बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मलिक शाह आसिफ तारिक और आप देख रहे हैं एसपी न्यूज़ एचडी चैनल। बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए, आपने अपना कीमती वक्त निकाला। बड़ी अहम स्टोरी है और कुछ अहम इंकशाफात हैं जो आज मेजर आदिल राजा ने किए हैं और मुबैना तौर पर वो ऐसे इंकशाफात हैं कि जिसने हिला के रख दिए कि किस तरह उन्होंने ये इंकशाफ किया कि किस तरह जनरल फैज हमीद जो थे वो जनरल बाजवा की मुबैना तौर पर उनकी जो है वो रंगीन शामों की वीडियोस बनाया करते थे और किस तरह वो जो फैज हमीद थे वो बाजवा को ब्लैकमेल किया करते थे और किस तरह वो अपनी बातें बनवाने की कोशिश किया करते थे। और मेजर आदिल राजा ने मजीद ये भी इंकशाफ किया है, मैं इसके ऊपर फिर बात करूंगा, पूरी डिटेल में हम बात करेंगे। फिर इसके ऊपर मेजर आदिल राजा ने यह भी इल्जाम आयद किया है जी कि 4 पाकिस्तान की एक्ट्रेसेस थी जिनके उन्होंने शॉर्ट नाम भी लिए, जिनमें महमूद, कुबरा खान, उसके बाद सजल अली और मायरा खान, ये 4 पाकिस्तान की बड़ी टॉप हिट लिस्ट जो एक्ट्रेसेस हैं, इनकी जो है वो बाजवा के साथ कुछ शाम रंगीन करने की वीडियोस मौजूद हैं। जब बाजवा साहब मुबैना तौर पर इनके साथ शाम रंगीन किया करते थे तो बाजवा के जो मुखालिफ थे उस वक्त फैज हमीद साहब, वो इनकी वीडियोस जो है वो रिकॉर्ड किया करते थे और इसका इल्म बाजवा साहब को हो चुका था और फैज हमीद इन्हें ब्लैकमेल किया करते थे। इस तरह की कोई कहानी जो है ये एक साबिक मेजर आदिल राजा की जानब से मुसलसल अपने उनके यूट्यूब चैनल पर ये मन गराट और बेबुनियाद किस्म की ये स्टोरियां चलाई जा रही। इनके पीछे 2 वजूहात थी कि कल तक मेजर आदिल राजा सिर्फ और सिर्फ एक आम यूट्यूबर था और इतना पॉपुलर भी यूट्यूबर नहीं था जिनको मिलियंस बिलियंस हम कहें, और या उतने मिलियंस बिलियंस को व्यूज भी नहीं थे, तो और ट्विटर पर भी इतने ज्यादा को मुतरक नहीं थे। हाँ, मेजर आदिल राजा ने जब से ये स्टोरी शुरू की इस्टेब्लिशमेंट को बदनाम करने की, इस्टेब्लिशमेंट को जो है वो बरखना करने की, या एस्टेब्लिशमेंट के आला अफसरान को बेनकाब करने की, या उनको उनके ऊपर जो जिस तरह ऑब्जेक्शन लगा रहे हैं, जिस तरह उनके ऊपर इल्जामात आयद कर रहे हैं, इसके बाद मेजर आदिल राजा जो है वो एक अच्छी तरीकेकार के साथ वो इस वक्त बड़ा पॉपुलर हो चुका है पाकिस्तान के अंदर नहीं बल्कि पूरी दुनिया के अंदर। स्पेशली इस नजरिए को, इस बात को एक ही जमात वो डिफेंड कर रही है, इसके मैसेज को फॉरवर्ड कर रही है और बड़े बड़े सहाफी मेजर आदिल राजा को अप्रिशिएट कर रहे हैं। वो लोग हैं जो पाकिस्तान तरीके इंसाफ के हमायती हैं, वो लोग हैं जो इमरान खान साहब हैं या इमरान खान साहब के चाहने वाले हैं, वो मेजर आदिल राजा को अच्छे तरीके के साथ अप्रिशिएट कर रहे हैं। वो मेजर आदिल राजा जो कभी इमरान खान साहब की साबका एहलिया जमामा से मुलाकातें करता है, वो मेजर आदिल राजा जो इमरान खान साहब की करीबी लोगों से भी मिलता है, इमरान खान साहब के करीबी सहाफियों, करीबी यूट्यूबर से भी उसकी मुलाकातें होती हैं। मेजर आदिल राजा ने जब इल्जामात लगाया खवातीन पर, पाकिस्तान की 4 टॉप हिटलिस्ट एक्ट्रेसेस पर, तो उसके बाद मेजर आदिल राजा को बहुत सी तनकीद का सामना भी करना पड़ रहा है, जिनमें मैं शामिल हूं। और मैं भी ये कहता हूं कि मेजर आदिल राजा ने बहुत गलत और बेहुदा और बड़े बरखना इल्जामात लगाए और जिस तरह उन्होंने 4 खवातीन के शॉर्ट्स नाम वायरल किए हैं और जिस तरह इन पाकिस्तान की 4 एक्ट्रेसेस को जो है वो तनकीद का सामना करना पड़ रहा है, जिस शर्मिंदगी और जिस परेशानी का और जिस जिल्लत का सामना करना पड़ रहा है, और मेजर आदिल राजा को शायद वो फीलिंग्स नहीं आती, शायद वो उनके अंदर वो दिल नहीं है, क्योंकि इसके पीछे एक और वजह ये है कि अभी ये कहते हैं कि मेरा बड़ा ताल्लुक है ISI के अंदर, मेरे कुछ सिपाही हैं। मेजर आदिल राजा जो है वो इस बात का मुसलसल इकरार कर रहे हैं कि ISI के अंदर कुछ लोग हैं जो उनको इंफॉर्मेशन देते हैं। तो मैं एक सवाल अपने नाजरीन आपसे करना चाहता हूं, मैं बड़ी आम बात करूंगा कि मुझे एक चीज आप बताइएगा कि पाकिस्तान के अंदर बेशुमार ऐसे मेजर भी हैं, ऐसे कर्नल भी हैं, ऐसे जनरल भी हैं, ऐसे ब्रिगेडियर भी हैं जो इस वक्त जब रिटायर्ड होते हैं, जो वाकई तौर पर रिटायर्ड होते हैं, अपनी मुद्दत मुलाजमत पूरी कर चुके होते हैं, तो या तो वो किसी जो है वो अस्पताल के अंदर ड्यूटी कर रहे होते हैं, या वो अस्पताल चला रहे होते हैं, या स्कूल चला रहे हो, या फिर वो किसी ना किसी जगह प्राइवेट जॉब कर रहे होते हैं। मैंने बहुत से कम लोग ऐसे हैं जो आर्मी से रिटायर्ड हों और बाद में उन्होंने पॉलिटिकल ज्वाइन की हो, कोई पार्टी ज्वाइन की हो, कुछ सहाफत ज्वाइन की, बहुत कम ऐसे लोग हैं, लेकिन ज्यादातर वो कुछ और काम करते हैं, या बैरून मुल्क सेटल हो जाते हैं, या फिर आगे उनके बच्चे, उनकी फैमिली इतनी ज्यादा स्ट्रांग होते हैं कि वो काम करना शुरू कर देते हैं। तो उनके कोई, मैं समझता हूं कि सोर्सेज वगैरह नहीं होते, जहां तक मैं कुछ लोगों को जानता हूं उनके सोर्सेज भी नहीं होते, कोई ISI के अंदर नहीं होते। जनरल रिटायर्ड जो होता है उसके भी सोर्सेज खत्म हो चुके होते हैं और वक्त के साथ आयात वाकयात बदलते रहते हैं। और ISI हमारा एक ऐसा एक अदारा है जो
جس کے حوالے سے ہمارا دشمن بھی بڑا پریشان ہے کہ ان کا پتہ نہیں لگتا بھائی کیا یہ صحیح ہمارے آس پاس ہے، ارد گرد ہے، کہاں ہے، کون ہے، کیسے دیکھتی ہے، آخر ہے کہ کیا مخلوق کیا ہے، کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے۔ اور میجر عادل راجہ ISI کے اوپر آبجیکشن اور سوال اٹھانے کی کوشش کر رہا ہے، اور ایک محب وطن پاکستانی اگر اس کو اپریشیٹ کرتا ہے تو میں سمجھتا ہوں محب وطن پاکستانی سب سے بڑا غدار وہی ہے اس وطن عزیز کا۔ اگر میجر عادل راجہ جو ہیں جس طرح ملک کے راز فاش کرنے کی کوشش ہے، جس طرح ہماری اسٹیبلشمنٹ اور ہمارے ISI کے حوثیز کے اوپر جس طرح وہ الزامات عائد کر رہا ہے، اور وہ واقعی ایک ذہنی مریض ہے، اس نے ایکسپٹ کیا کہ وہ ذہنی مریض ہے۔ دوسری بات جو میں اس کی طرف لانا چاہتا تھا کہ کہا جاتا ہے میجر عادل راجہ اپنے آپ کو میجر سابق میجر کہتا ہے کہ میرے بڑے سورسز ہیں ISI تک، ISI جو ملازمین ہیں، جو سپاہی ہیں، وہ مجھے انفارمیشن دیتے ہیں۔ تو میرے بھائی، میرے ناظرین کرام، ایک بات آپ نے یہ بات یاد رکھنی ہے کہ میجر عادل راجہ باقاعدہ ڈسمس کیا گیا، کورٹ مارشل کے اوپر اس کی سزا بھی ہوئی ہے، اس نے اپنے ساتھ ایک سویلین کو بھی شہید کیا ہے، قتل کیا ہے اور اس کو مرڈر کیا تھا، چونکہ وہ تو شہید تھا اور بعد میں اس نے اپنے آپ کو ذہنی پاگل قرار دیتے ہوئے اپنے آپ کو سزا سے تو بچا لیا تھا، نہیں تو اس وقت پتہ نہیں کون سی جیل کے اندر سلاخوں کے پیچھے یہ چکی پیس رہا ہوتا عادل راجہ، اور اپنے آپ کو یہ بڑا محب وطن پاکستانی کہتا ہے، لیکن پاکستان میں رہتا نہیں ہے، کیونکہ پاکستان آئے نا تو اس کے اوپر قبضے کے اور دیگر مقدمات بہت سے ہیں۔ یہ اس وقت کے ہیں جب میجر عادل راجہ کے اوپر کوئی سیاسی بھی نہیں تھا، کوئی جو تنقید کرنے والا بھی نہیں تھا، جب ہم لوگ یا سوشل میڈیا کوئی بھی شخص اسے نہیں جانتا تھا، تو جب یہ آرمی سے ریٹائرڈ ہوا تو اس نے باقاعدہ طور پر لوگوں کی زمینوں پر قبضے بھی کرنا شروع کر دیے تھے۔ میجر عادل راجہ نے جس طرح الزامات عائد کیے، اور لاسٹ ٹائم انہوں نے جب کبرا خان کے اوپر ایک ویلاگ کیا، اور جس طرح وہ بی بی کہہ کے بلا رہے تھے نا، لگتا نہیں ہے کہ ان کے اندر ایسی اخلاقی تربیت بھی ہو عادل راجہ کی، جس طرح وہ ایک خاتون کو جس لہجے کے اندر، جس غصے کے اندر، جس دبدبے کے اندر وہ بلا رہے تھے، مجھے نہیں لگتا تھا کہ وہ کسی میجر ہیں یا ان کی کوئی تعلیم و تربیت بھی ہے۔ مجھے ایک چیز سے ساری صورتحال کے اوپر ایک چیز مجھے سمجھ آئی ہے، جو میں آپ کے ساتھ اس سٹوری کے آخر پر شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ آج بھی انہوں نے ٹویٹر پر 4 الزامات لگائے کہ کس طرح جی آرمی اور ISI ہاؤسز کے اندر جو ہے مجھ سے خبر آئی، مجھے خبر ملتی رہی، یہ کون کس طرح کیا کرتے رہے، اور باجوہ نے کس طرح فیاض حمید سے وہ ساری ویڈیوز لیں، اور کس طرح فیاض حمید نے وہ ساری ویڈیوز اپنے پاس رکھی ہیں، باجوہ کو بلیک میل کرتے رہے۔ یہ مبینہ طور پر یہ وہ کہانی، رام کہانی، سارا دن عادل راجہ جو ہے وہ اسکرپٹ لکھتا ہے یا اسے کچھ اسکرپٹ دیتا ہے تو فوری طور پر یہ ٹویٹر پر میسج چلاتا ہے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر، میں فلاں ٹائم اتنے بجے میں اپنے یوٹیوب چینل پر لائیو آؤں گا۔ اور ایک تو خیر اس کے فالورز کا چکر ہے، اور دوسرا یوٹیوب سے انکم کا، ویورز اگین کرنے کا ایک الگ سا ایک ڈھونگ ہے عادل راجہ کا، جو میں سمجھتا ہوں کہ بڑی ایک غلط قسم کی اس کی ایکٹیویٹی ہے عادل راجہ کی۔ یہ جو صاحب ہیں بیسیکلی مجھے کوئی ذہنی طور پر کوئی سیٹ نہیں لگتے، جس طرح لگتا ہے کہ یہ ذہنی طور پر کوئی منٹلی طور پہ کوئی بہتر نہیں ہے، یہ منٹلی طور پر ان کا کوئی نقصان ہوا ہے، یہ منٹلی طور پر بڑے گھبرائے ہوئے ہیں، اور جو اسکرپٹ دینے والا ہے وہ شاید میجر عادل راجہ کو بڑا بسا کے رکھ دے گا۔ اور یہ شخص اگر اتنا محب وطن پاکستانی ہے تو آئیں پاکستان میں بیٹھ کے بات کریں، لیکن پاکستان میں بیٹھ کے بات نہیں کریں گے، یہ برطانیہ میں بیٹھ کے بات کریں گے۔ اور یہ واقعی میں پھر ٹھیک کہہ رہا ہوں کہ یہ شخص جو ہے یہ آرمی سے ڈسمس کیا گیا ہے، میجر نہیں ہے، کیونکہ میجر کو سے وہ رینک چھین لیا گیا تھا، جو ریٹائرڈ ہوتے ہیں وہ سابق ریٹائرڈ لکھتے ہیں، اور یہ سے باقاعدہ ڈسمس کیا گیا تھا، تو میں سمجھتا ہوں کہ انہیں لکھنا چاہیے ڈسمس میجر۔ ٹھیک ہے، میں عادل راجہ صاحب کو، اور عادل راجہ صاحب جو کچھ کہہ رہے ہیں میں سمجھتا ہوں محب وطن پاکستانی نہیں ہے، اور میں اپنے ایک بحیثیت پاکستانی اپنے وطن عزیز سے محبت کرنے والا، ہم اپنے ذاتی انتقام، ذاتی راز و مقاصد اور ذاتی کسی کی کردار کشی کرنے کے لیے اپنے ملک کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتے، اپنے ملک کے اداروں کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتے۔ ہاں اگر ایک بحیثیت پر ہم یہ لوگ مان لیں کہ ہر ایک شخص غلط ہے، اپنے گربانوں کے اندر دیکھیں عادل راجہ صاحب، آپ اگر دیکھیں اور ان کے چاہنے والے بھی دیکھیں تو کوئی بھی دودھ کا دھلا ہوا نہیں ہوگا۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم اس چیز کو اپریشیٹ نہیں کر رہے، ہم کہتے ہیں کہ اگر کچھ ہے بھی تو ایسا غلط ہے، لیکن جس طرح سر عام یوٹیوب پر بیٹھ کر اور دشمن کو موقع دیا جا رہا ہے، دشمن کو بتایا جا رہا ہے کہ ہمارے اداروں کے اندر ہماری ISI ہمارے لوگ یہ کام کرتے ہیں، تو یہ چیز سراسر غلط ہے۔ اور میں ایز اے حیثیت پاکستانی جب عادل راجہ صاحب الزامات لگائیں گی تو میری کوشش ہوگی میں اس کے اوپر آواز اٹھاتا رہوں، ان کے ناپاک ارادوں کو پوری دنیا کے سامنے بے نقاب کرنے کی پوری کوشش کروں کہ ہمارے ISI نہ ایسی تھی نہ ہے، اور ہمیں اپنی افواج پاکستان، ہمیں ISI پر بھرپور فخر ہے، اور ہم ہمیشہ ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، اور دشمن کے ناپاک ارادوں کو ہمیشہ طور پر ناکام بناتے رہیں گے، ان کے جو عزائم ہیں انہیں ناکام بناتے رہیں گے۔ ہمارے پاس جو اپڈیٹ پہنچی تھی آپ کے ساتھ شیئر کی، آپ کیا رائے دیتے ہیں ضرور دیجیے گا، چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کی نوٹیفیکیشن کو پریس کر لیں
تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو بھی آپ تک پر وقت پہنچتی رہے. ہمارا اور آپ کا ساتھ یوں ہی ہمیشہ کے لیے برقرار رہ سکے. اپنی دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا اور دیجیے گا اجازت. اللہ نے کے بعد.